تجھ پہ جہاں میں اے دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ الصلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, آئیے دعوت اسلامی کی مدنی خبریں سنتے ہیں. ابتدا مدنی خبروں کی چھلکیاں. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. عالمی مدن مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں سلسلہ معاشرے کے ناصر کا انعقاد. فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے, فیضان مدینہ ہے. عالمی مدن مرکز فیضان مدینہ. اور اب مدنی خبروں کی تفصیل. الحمدللہ عزوجل دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی میں نگران مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا حاجی محمد عمران عطاری نے معاشرے کے ناسور سلسلے میں نافرمان اولاد کے موضوع پر تربیت فرماتے ہوئے اپنے مدنی پھولوں سے نوازا. آئیے اس کی کچھ جھلکیاں دیکھتے ہیں. آج کا موضوع نافرمان میٹھے میٹھے اسلام بھائیو, یہ حقیقت ہے کہ ماں باپ کو ستانے والا دنیا میں بھی سزا پاتا ہے. سب گناہوں کی سزا اللہ عز و جل چاہے تو قیامت کے لیے اٹھا رکھتا ہے, مگر ماں باپ کی نافرمانی کی سزا جیتے جی پہنچاتا ہے. اس کے ماں باپ اس کے لیے کس قدر کوششیں کر رہے ہیں, اس کی بھوک, اس کی پیاس, اس کا کھانا, اس کا پینا, اس کا چلنا, پیشاب وغیرہ کر دینا, اس کے کپڑوں کا خیال رکھنا. آپ دیکھتے ہیں یہ سب ہوتا ہے. کبھی کبھی آپ چلاتے ہو تو آپ کو آپ کی ماں یا آپ کے باپ والد صاحب کہتے ہیں کہ بیٹا آرام سے, وہ بچہ اٹھ جائے گا آرام سے. دیکھو دیکھو وہ رو رہا بیٹا, اس کو لے کر رونے مت دو. آپ دیکھتے اس کو بھوک لگی ہے بیٹا, تھوڑا کھانا تو کھلا دو. آپ دیکھتے, آپ دیکھتے ہیں نا, آپ جو یہ دیکھ رہے ہیں نا, یہ چیز جو آج اس چھوٹے سے کمسن بچے کے ساتھ ہو رہی ہے, یہی سلوک آپ کے ساتھ آپ کے ماں باپ کرتے تھے تب جا کر آپ 18-20 سال کے نوجوان بنے ہو. یہی عمل تھا جو آج آپ کی آنکھ دیکھ رہی ہے. آپ تنگ آ گئے ہو, آپ آج بھی سو رہے ہو, آپ آج بھی آرام کر رہے ہو, لیکن وہ آپ کی ماں عمر بڑی ہوتی جا رہی ہے, اس کے جسم کو کمزوری آتی جا رہی ہے, لیکن جو کوششیں, جو مشقت, جو تکلیفیں آپ کی پرورش کے اندر آپ کی ماں اور آپ کے باپ نے اٹھائی, آپ دیکھ نہیں رہے ہو کہ ہماری ماں اور ہمارے باپ نے کس مشقت کے ساتھ ہم کو پالا. آپ کو وہ منظر یاد نہیں ہے نا جب آپ بچے تھے, مگر قدرت تمہیں وہ چیز دکھا رہی ہے کہ بچے اس طرح پرورش پاتے ہیں جس طرح تمہارے چھوٹے بھائی بہن پرورش پا رہے ہیں, اسی طرح تمہارے ماں باپ نے تمہاری پرورش کی تھی. اس کو سمجھو اور جانو کہ ماں باپ کے دل میں محبت کبھی کم نہیں ہوتی, ماں باپ کے دل سے اولاد کی چاہت کبھی کم نہیں ہوتی. قرآن واضح لفظوں کے اندر ماں باپ کی عزت و تعظیم کے متعلق کتنی واضح طور پر فرماتا ہے, وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. قرآن کہہ رہا ہے, ہمارا رب ہم سے فرما رہا ہے کہ ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو. کسی رہنمائی ہو رہی ہے اولاد کی, قرآن تربیت کر رہا ہے اولاد کو, کہہ رہا ہے کہ اگر تیرے سامنے ان میں سے ایک یا دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائیں, ہوں یعنی اف نہ کہنا, تمہارے ادب و تعظیم کے سلوک ہی کو تو ترس ہے تمہارے ماں باپ کہ بیٹھ کے دو باتیں بیٹا میٹھے بول تو مجھ سے بول لے, وہ بھی گئے. نافرمان اولادوں کا انجام بہت برا ہے. دلی کے دعوت اسلامی رکن شورا و نگران پاکستان انتظامی کابینہ حاجی محمد شاہد اتاری سلم الباری نے مدنی مرکز فیضان مدینہ سردار آباد فیصل آباد میں ذمہ دار اسلامی بھائیوں کی مدنی کاموں کے حوالے سے تربیت فرماتے ہوئے اپنے مدنی پھول بھی ارشاد فرمائے. آئیے آپ کو نگران پاکستان انتظامی کابینہ حاجی محمد شاہد اتاری سلم الباری کی بارگاہ میں لیے چلتے ہیں. الحمدللہ عز و جل حاجی محمد وقار المدینہ تاریخ کے تحت جو کابینات ہیں
ان کا مدنی مشورہ آج یہاں فیضان مدینہ سردار آباد کے تہخانے میں ہوا ہے. تنظیمی طور پر 5 کابینات کی ترکیب بنائی گئی ہے. پہلے 3 تھی، اب 2 کابینات کا اضافہ ہوا. تو 5 کابینات اور نگرانوں کے نام بھی میں عرض کیے دیتا ہوں. تاج غزالی کابینہ، نگرانی کابینہ محمد سلیم اختاری، تاج سیالی کابینہ، نگرانی کابینہ عبد الحفیظ اختاری، تاج عثمانی کابینہ، نگرانی کابینہ محمد ممتاز اختاری، حسن کابینہ، نگرانی کابینہ حافظ محمد عثمان اختاری، حسنی کابینہ، نگرانی کابینہ محمد اقبال اختاری. لیکن میرے اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین، سنتوں کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے مبلغین ذمہ داران اسلامی بھائیوں تک نیکی کی دعوت کو عام کرنے اور ان کی تربیت فرمانے کے جذبے کے تحت ملک و بیرون ملک سفر کرنے پر روانہ ہوتے رہتے ہیں، جس کی بدولت دن بدن مدنی کاموں میں ترقی کے ثمرات منظر عام پر آ رہے ہیں. مسلمان اپنے کردار کی اصلاح کر رہے ہیں اور غیر مسلم اس کے دامن سے وابستہ ہو رہے ہیں. ان شاء اللہ عزوجل وہ وقت دور نہیں کہ ہر طرف سنتوں کا بول بالا ہوگا. الحمد للہ عزوجل مبلغ دعوت اسلامی اور رکن شورا محمد رفیع عطاری سلم الباری دعوت اسلامی کے عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی سے بیرون ملک مدنی قافلے کے سفر پر روانہ ہوئے، اور ذمہ داران دعوت اسلامی نے آپ کو عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی سے رخصت کیا. آئیے رکن شورا کے بیرون ملک روانگی کے مناظر کو دیکھ کر ہم بھی مستفیض ہوتے ہیں. الحمدللہ عزوجل دعوت اسلامی کے تحت مدنی قافلے سفر پر روانہ ہوتے رہتے ہیں، جس کا مقصد نیکی کی دعوت کو عام کرنے کے ساتھ ساتھ سنتوں کا آئینہ دار بنانا اور دوسروں کو بھی نیکی کی دعوت پیش کر کے انہیں فکر آخرت کا ذہن دینا ہے. الحمدللہ عزوجل عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ باب المدینہ کراچی سے 12 دن کے مدنی قافلوں میں سنتوں کی تربیت کے لیے سفر کی سعادت حاصل کی. عاشقان رسول نے مدنی چینل کو اپنے تاثرات بھی دیے. آج ہم آپ کو مدنی قافلے کے مسافر عاشقان رسول کے پاس لیے چلتے ہیں، جہاں وہ مدنی قافلے کی برکت کے ساتھ ساتھ مدنی چینل کو اپنے تاثرات بھی دے رہے ہیں. الحمدللہ میں آج مدنی قافلے میں سفر کر رہا ہوں. میں نے نیت کی ہے کہ اب میں خوب خوب علم دین حاصل کروں گا، تو علم دین حاصل کرنے کی نیت سے مدنی قافلے کا مسافر بنا ہوں. الحمدللہ دعوت اسلامی کے تحت مدنی قافلے میں سفر کرنے کی تو کیا خوب ہی بہاریں ہیں. تو میری مدنی چینل کے ناظرین سے بھی عاجزانہ التجا ہے کہ وہ بھی دعوت اسلامی کے تحت ہونے والے مدنی قافلوں میں سفر کریں اور خوب خوب علم دین حاصل کریں. غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عزوجل. 12 دن کے قافلے میں سفر کر رہا ہوں اس لیے کہ علم دین سیکھوں اور لوگوں کو سکھاؤں، اور مدنی چینل کے ناظرین سے بھی گزارش ہے کہ وہ بھی مدنی قافلوں میں سفر کریں، علم دین حاصل کریں
اور لوگوں کو ترکیب دلائیں. میں جو ہے قافلے میں جا رہا ہوں, ہم کوشش کر رہے تھے مجھے اور سادی ہونے کے لوگوں اس لیے کوشش کرنی ہے, ہم مالی قافلے میں سفر کرنے سے جو ہے نا دینی تعلیم حاصل ہوتی ہے, نماز جنازہ اور غسل کے فرائض سکھائے جاتے ہیں. تو میری مدنی چینل کے ناظرین سے بھی التجا ہے کہ آپ بھی مدنی قافلوں میں سفر کریں اور غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی ان شاء اللہ. آج میں 12 دن کے قافلے کے لیے سفر کروں گا. آپ اسلام بھائی سے بھی درخواست ہے کہ آپ بھی دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو کر 12 دن کے مدنی قافلے میں سفر فرمائیں. ذمہ دار اسلامی بھائیوں نے ہند میں حضرت مولانا زاہد علی دامت برکات العالیہ سے ملاقات کی سعادت حاصل کی. انہوں نے دعوت اسلامی اور عالمی سطح پر ہونے والی خدمات دعوت اسلامی کو خوب سراتے اور دعاؤں سے نوازتے ہوئے اپنے مدنی تاثرات میں ارشاد فرمایا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دنیا میں باہر کی جس خوبصورتی کے ساتھ اور اس کو جس عالمانہ نظر سے اس کی تصحیح, اس کی تخریج اور اس کی ترتیب و اشاعت کی ہے, وہ نہ صرف ایک بہت مستحسن اقدام ہے بلکہ پوری جماعت اہل سنت پر ان کا یہ ایک عظیم احسان ہے. اور اس میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ بہار شریعت ایک نہایت مفید کتاب اور حضور صدر الشریعہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی ایک معرکۃ العریٰ تصنیف ہے. پورا عالم اسلام اس سے فیضیاب ہوتا ہے, عوام اور خواص دونوں ہی کے لیے وہ نہایت مفید ہے, لیکن عوام کے لیے اس کو جس انداز میں اب پیش کیا گیا ہے یقیناً اس کی وہ ایک ضرورت تھی. اور بلا شبہ اخبار شریعت سے عوام کو بھی فائدہ حاصل کرنا بہت آسان ہو چکا ہے. حضور صدر الشریعہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں یہ خراج عقیدت باہر شریعت کی شکل میں سمجھتا ہوں اور دیگر انداز سے اور دوسرے طریقوں سے کہیں زیادہ بہتر اور بہت ہی نفع بخش ہے. اللہ تعالیٰ حضور صدر الشریعہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے فضول برکات سے تمام عالم اسلام کو مستفید فرمائے اور ہمیں بھی اور تمام علم دنیا میں ان کا فیضان جاری رکھے. صدر الشریعہ کا احسان پورے عالم اسلام پر ہے اور انہوں نے فقہ کا جو عظیم انسائیکلوپیڈیا باہر شریعت کی شکل میں ہمیں عطا فرمایا ہے, بلا شبہ وہ آج نہ صرف ہر شخص کی ضرورت بلکہ ہر مفتی اور ہر دارالمفتی کی ضرورت ہے. اس پر جو تخریج اور جو تصحیح کا کام ہوا ہے, جو تحصیل کا کام ہوا ہے, وہ لائق تحسین ہے. میں اس کے لیے اس ادارے, اس تنظیم اور اس تحریک سے وابستہ تمام افراد کی کا شکر گزار ہوں اور ان سب کی بارگاہ میں مبارکبادی کی تہنیت پیش کرتا ہوں. بالخصوص اس پر جو فیضان ہمارے امیر دعوت اسلامی حضرت مولانا محمد الیاس عطار قادری دامت برکات القدسیہ کا جو فیضان اور ان کی جو دعائیں ہیں, ان کی جو محنتیں ہیں, انہوں نے جو ایک عظیم ٹیم حاصل کی ہے اور ان کے ساتھ ان کے چاہنے والے جس ہمدردی, جس لگن کے ساتھ اور جس اخلاص کے ساتھ ان کے ساتھ کام کر رہے ہیں, بلا شبہ وہ سب قابل مبارکباد ہیں. الحمدللہ عزوجل. گزشتہ دنوں ہند کے شہر بنگلور میں مبلک دعوت اسلامی اور نگران ہند جیلانی کابینہ نے سنت بر اجتماع میں بیان فرمایا. 20 علاقائی دورہ برائے نیکی کی دعوت میں شرکت کی سعادت حاصل کی اور اسلامی بھائیوں کو دکان دکان جا کر نیکی کی دعوت پیش کرنے کی سعادت حاصل کی. آئیے اس کے مناظر دیکھتے ہیں. جو نیکی کی دعوت کی دھوم مچائے, جو نیکی کی دعوت کی دھوم مچائے, میں دیتا ہوں اس کو دعائیں مدینہ, میں دیتا ہوں اس کو دعائیں مدینہ. جو نیکی کی دعوت کی دھوم مچائے, جو نیکی کی دعوت کی دھوم مچائے, میں دیتا ہوں اس کو دعائیں مدینہ, میں دیتا ہوں اس کو دعائیں مدینہ. اسلامی بھائیو اور مدنی چینل کے ناظرین, گزشتہ دنوں ہند سہروردی کابینہ میں ذمہ داران کا مدنی مشورہ ہوا. دوران مدنی مشورہ مبلغ دعوت اسلامی نے اسلامی بھائیوں کو مزید مدنی کام بہتر کرنے کا ذہن دیا, مزید مدنی کاموں کے آداب بھی عطا فرمائے. تیرا شکر
میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، گزشتہ دنوں نیروبی کینیا میں 30 دن کے مدنی تربیت کورس کا سلسلہ ہوا، جس مبلغین دعوت اسلامی نے اسلامی بھائیوں کو نماز، وضو، غسل کے مسائل سے آگاہ کیا، 20 فرائض علم بھی سکھائے، اسلامی بھائیوں نے درست انداز میں نادرہ قرآن مجید بھی سیکھا، اس کے علاوہ شرکاء اسلامی بھائیوں کو اچھی اچھی نیتیں کرنے کا ذہن بھی دیا، نگران کابینہ مکی نے دہرائی کا حلقہ بھی لگایا، اسلامی بھائیوں کو درس و بیان بھی سکھایا، آخر میں نگران کینیا مکی کابینہ نے اسلامی بھائیوں کے سروں پر سب سب امام شریف کے تاج بھی سجائے۔ اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آپ نے آج کی مدنی خبریں ملاحظہ فرمائی، مزید خبروں کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے، مدنی چینل دیکھتے رہیے، غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں دعوت اسلام تیری دھوم مچی ہو،